إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بشك آسمانوں اور زمینوں کے بنانے میں پیدا کرنے میں واختلاف الليل والنهار رات اور دن کے آنے جانے میں لآيات لأولي الألباب البتہ نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. الذين يذكرون الله وہ لوگ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں قياما وقعودا وعلى جنوبهم کھڑے ہوئے اور بیٹھے ہوئے اور اپنے پہلوؤں کے بل کروٹ پر ويتفكرون في خلق السماوات والأرض اور غور و فکر کرتے ہیں آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق میں اور یوں کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا اے ہمارے رب آپ نے پیدا نہیں کیا ان کو بیکار عبس بیکار سبحانك پاک ہیں فقنا عذاب النار ہمیں بچا دیجئے جہنم کے عذاب سے. ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيت اے ہمارے رب بے شک جسے تو نے آگ میں داخل کیا پس تحقیق تو نے اس کو رسوا کر دیا. وما للظالمين من انصار اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوگا. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا ربكم فآمنا اے ہمارے رب بے شک ہم نے سنا ایک پکارنے والے کو وہ پکار رہا تھا ایمان کی طرف کہ ایمان لو اپنے رب پر بس ہم ایمان لے آئے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار اے ہمارے رب بس آپ ہمیں معاف فرما دیجئے ہمارے گناہ اور دور کر دیجئے ہم سے ہماری برائیاں اور ہمیں موت دیجئے نیکوکاروں کے ساتھ. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك اور اے ہمارے رب ہمیں عطا فرما دیجئے جو آپ نے ہم سے وعدہ کیا اپنے رسولوں کی زبانی. ولا تخزنا يوم القيامة اور ہمیں رسوا نہ کیجئے قیامت کے دن. انك لا تخلف الميعاد بے شک آپ اپنے وعدے کی مخالفت نہیں فرماتے وعدے کے خلاف نہیں فرماتے. یہ آیات مبارکہ انتہائی خوبصورت اہمیت کی حامل آیات ہیں اور ان آیتوں کا شان نزول کب نازل ہوئیں یعنی وہ نازل ہونے کا موقع کون سا تھا. حضرت عطا بن ابی رباح ایک بڑے تابعی ہیں وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس تشریف لے گئے اور عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات میں جو عجیب چیز آپ نے دیکھی ہے وہ مجھے بتلائیے. اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کس شان کو پوچھتے ہیں ان کی تو ہر شان ہی عجیب تھی. ایک واقعہ سناتی ہیں وہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے لحاف میں میرے پاس لیٹ گئے پھر فرمایا اجازت دو کہ میں اپنے پروردگار کی عبادت کروں بستر سے اٹھے وضو فرمایا پھر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور قیام میں اس قدر روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو سینہ مبارک پر بہ گئے پھر رکوع فرمایا اس میں بھی روتے رہے پھر سجدہ کیا اس میں بھی روتے رہے پھر سر اٹھایا اور مسلسل روتے رہے یہاں تک کہ صبح ہو گئی. حضرت بلال تشریف لائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی اطلاع دی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قدر کیوں روتے ہیں اللہ تعالیٰ نے تو آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیے تو آپ نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں اور شکر میں گریہ و زاری نہ کروں جبکہ اللہ نے آج کی شب مجھ پر یہ آیتیں نازل فرمائیں ان فی خلق السماوات والارض اس کے بعد آپ نے فرمایا بڑی تباہی ہے اس شخص کے لیے جس نے ان آیتوں کو پڑھا اور ان میں غور نہ کیا.
جس نے ان آیتوں کو پڑھا اور ان میں غور نہیں کیا. لہٰذا ان آیات مبارکہ میں غور کرنا اور ان آیات مبارکہ میں فکر کرنا یہ گویا کہ ہماری ذمہ داری ہے. باقی دیکھیے, غور و فکر کر کے اللہ کو پہچاننا ہے. کہتے ہیں نا, کافر کی ہے پہچان کہ آفاق میں گم ہے, بس زمین و آسمان میں گم ہو گیا. مومن کی ہے پہچان کہ آفاق اس میں گم ہے. مومن کے لیے کتنے جہان ہیں, اس سے آگے بھی بڑے جہان ہیں. یہ دنیا تو مچھر کا پر ہے, ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. علامہ اقبال فرماتے ہیں, مطلب اسی کائنات کو ہم نے سب کچھ نہیں سمجھنا, بلکہ اس کائنات کو دیکھ کر ہم نے اپنے اللہ کو پہچاننا ہے کہ یہ سب کچھ بنانے والے ہمارے اللہ ہیں, ہمارے خالق اور مالک. تو پہلی بات یہی فرمائی, بے شک آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق میں بغیر ستونوں کے اللہ نے اتنے بڑے آسمان بنا دیے. ہمارے چھوٹے چھوٹے مکان کیسے اس میں دیواریں لگاتے ہیں, ستون لگاتے ہیں, کیسے ان کو مضبوط بنانے کی کوشش کرتے ہیں, پھر بھی کیسے کتنے مواقع پر وہی مکانات ہمارے لیے نقصان کا باعث بن جاتے ہیں. تو اللہ نے آسمانوں کو بنایا, بغیر ستونوں کے بنایا, ستاروں سے مزین کیا, کیسے کیسے اس کو اللہ نے خوبصورت کیا. زمین اللہ نے بنائی, کیا کیا اس کے اندر معدنیات, صفات, خصوصیات اللہ نے رکھ دی. تو آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق, رات اور دن کا بدلنا, رات کا جاننا, دن کا آنا, دن کا جاننا, رات کا آنا, دنوں کا چھوٹا بڑا ہونا, راتوں کا چھوٹا بڑا ہونا, یہ خود بخود نہیں ہے, بلکہ یہ ایک اللہ تبارک و تعالی, ایک محکم طاقت اللہ کی کار فرما ہے جو یہ سب کچھ ایک نظام سے چل رہا ہے. اللہ فرماتے ہیں ان چیز زمین و آسمان کی تخلیق میں رات اور دن کے بدلنے میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور اللہ کی قدرت کے دلائل ہیں. اور اہل عقل کون ہیں؟ عقل والے وہ ہیں جو اللہ کو یاد کرتے ہیں. عقل والے وہ ہیں جو اللہ کو یاد کرتے ہیں, کھڑے ہوئے, بیٹھے ہوئے, لیٹے ہوئے, کروٹ بدلتے ہوئے, اور جب اللہ کے ذکر سے تھک جاتے ہیں اور طبیعت وہ جو روتی ہے تو زمین و آسمان کی تخلیق میں غور و فکر شروع کر دیتے ہیں اور اس نتیجے پر پہنچتے ہیں, یا اللہ آپ نے ان سب چیزوں کو بیکار پیدا نہیں کیا. تو یہ کائنات کی ہر چیز یہ اللہ کا پتہ بتاتی ہے. پہلی بار علامت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان ہے. تو دیکھیے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عقل عطا فرمائی. دیگر مخلوقات کے مقابلے میں یہ عقل رکھتا ہے جو اس میں اور جانوروں میں امتیاز کا ذریعہ ہے, ورنہ جانور طاقت میں, قوت میں انسان سے کہیں بڑھ کر ہوتے ہیں, لیکن وہ عقل سے عاری اور خالی ہوتے ہیں. اگر یہ انسان بھی انہی کی طرح صرف کھائے اور پیئے اور سو جائے اور دنیا سے چلا جائے, پھر اتنی انسان کو عقل دینے کا اور ایک معیار دینے کا, مخدوم کائنات بنانے کا اور ساری انسانی مخلوقات کو اس کی خدمت میں لگانے کا کیا فائدہ ہوا اگر یہ اپنے اصلی مقصد سے عاری ہے اور خالی ہے. اور دیکھیے, فرماتے ہیں کہ دیکھو, ایک آدمی ہے, اس نے ریلوے اسٹیشن کو پہلے نہیں دیکھا تھا. اس نے دیکھا کہ ایک سرخ جھنڈی ہے, اس کو دکھانے سے گاڑی رک جاتی ہے, سبز کے دکھانے سے وہ چلنے لگتی ہے. اگر وہ کہے یہ جھنڈی بڑی طاقتور ہے تو تھوڑی سی عقل والا کہے گا, ارے یہ کتنا نا سمجھ ہے, طاقت ان جھنڈیوں میں نہیں ہے, بلکہ انجن کے اندر ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے, وہ روکنے اور چلانے کا کام کرتا ہے. لیکن جو آدمی ذرا اور عقل مند کہے گا, وہ کہے گا نہیں, اصل میں صرف اس ہاتھ کو گھمانے سے بھی رکنا اور چلنا نہیں ہوتا, بلکہ اصل طاقت اس کے انجن میں موجود ہے اور اس نظام میں موجود ہے. لیکن اگر ایک آدمی اس سے بھی زیادہ آگے نکلے گا تو وہ کہے گا کہ اصل کمال اس میں ڈالے جانے والے پیٹرول کا ہے اور اصل میں اس کے اندر جو نظام ہے اس کا ہے. لیکن اے دنیا والے تو آ کر یہاں ختم ہو جائیں گے, اس کی کوالٹی بتائیں گے, صفات بتائیں گے, کہاں کی بنی ہوئی, معیار
بتائیں گے، ایمان والے اس سے آگے جائیں گے، وہ کہیں گے اس کے بنانے والوں کو عقل بھی اللہ نے دی، ان کو ہاتھ بھی اللہ نے دیے، ان کو آنکھیں بھی اللہ نے دی، یہ جتنا مادہ اس میں لگا، یہ لوہا، یہ سٹیل، یہ بھی ہمارے اللہ نے بنایا، تو وہ اس کے ذریعے سے اپنے اللہ کو پہچانیں گے۔ تو ناسمجھ ہیں وہ لوگ جو صرف دنیا کی تاریخ پر آ کر بات کو ختم کر دیتے ہیں، یہ نہیں سمجھتے کہ اس انسان کو بنانے والا، کمال دینے والا کون ہے۔ اب دیکھو دنیا کے لاکھوں کروڑوں آدمی جنہوں نے کتنی چیزوں کو ایجاد کیا، آج وہ خاک کے اندر گم ہو گئے، کس نے ان کو ختم کر دیا؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالی ہے۔ تو ہماری سوچ اور فکر جا کر دنیا پر ختم نہ ہو جائے۔ وہ لوگ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے، ہر حال میں، اور غور و فکر کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات کے اندر، اور کہتے ہیں یا اللہ آپ نے ان چیزوں کو بیکار پیدا نہیں کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں غور مانا ہے، کیونکہ ذات باری تعالیٰ وراء الورا ہے، اللہ کو پہچاننا ہے آیات میں غور کر کے۔ اس لیے فرماتے ہیں تفکروا فی آیات اللہ ولا تتفکروا فی اللہ، اللہ کی ذات میں غور مت کرو بلکہ اللہ کی آیات میں غور کرو۔ اللہ نے جہاں بھی غور کا حکم دیا تو فرمایا اللہ کی آیات کے اندر غور و فکر کرو، ذات کے اندر غور و فکر کرو گے تو نقصان ہو جائے گا۔ انسان کی سوچ اور فکر سے اللہ تعالیٰ کی ذات وراء الورا ہے، اور یہ غور و فکر اتنی بڑی نعمت ہے۔ فرمایا حضرت حسن بصری فرماتے ہیں تفکر ساعت خیر من قیام لیلہ، تفسیر ابن کثیر میں ہے، ایک گھڑی اللہ تعالیٰ کی قدرت میں غور و فکر کر لینا، اللہ کی آیات میں غور و فکر کر لینا، یہ پوری رات کی عبادت سے افضل ہے۔ اور حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غور و فکر افضل عبادات میں سے ہے۔ اور حضرت حسن ابن عامر فرماتے ہیں کہ میں نے بہت سارے صحابہ کرام سے سنا، سب یہ فرماتے تھے کہ ایمان کا نور اور روشنی وہ غور و فکر کرنا ہے۔ اور حضرت ابو سلیمان درانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں گھر سے نکلتا ہوں تو جس چیز پر میری نظر پڑتی ہے میں کھلی آنکھوں سے دیکھتا ہوں کہ اس میں میرے لیے اللہ کی ایک نعمت ہے، اس کے وجود میں میرے لیے عبرت کا سامان ہے، یعنی میں غور و فکر کرنے لگ جاتا ہوں۔ اس لیے فرمایا ہر گیا ہے کہ الضمیر و ید وحدہ لا شریک لہ گو ید، ہر وہ چیز جو زمین سے نکلتی ہے، زمین پر موجود ہے، سب لا الہ الا اللہ کا نعرہ لگا رہی ہے۔ حضرت سفیان ابن عیینہ فرماتے ہیں کہ غور و فکر ایک نور ہے جو تیرے دل میں داخل ہوتا ہے۔ غور و فکر کرنا اللہ کی ذات، یہ زمین اللہ نے بنائی، آسمان اللہ نے بنایا، مجھے آنکھوں میں روشنی اللہ نے دی، سننے کی طاقت اللہ نے دی، اللہ نہ دیتے تو ہم نابینا ہوتے، بہرے ہوتے، معذور ہوتے، کتنے اللہ کا فضل ہے ہمارے اختیار میں نہیں ہے، اس سے دل میں ایک نور داخل ہوتا ہے۔ حضرت وہب ابن منبہ فرماتے ہیں جب کوئی شخص کثرت سے غور و فکر کرے گا تو اس حقیقت کو سمجھ لے گا، جو اس کی حقیقت کو سمجھ لے گا، اور جو سمجھ لے گا اس کو صحیح علم حاصل ہو جائے گا، اور جس کو صحیح علم حاصل ہو جائے گا وہ ضرور اس پر عمل کرے گا۔ تو سب کی بنیاد اللہ کی ذات عالی میں غور و فکر کرنا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ایک بزرگ کا گزر ایک عابد زاہد شخص کے پاس ہوا جو ایک جگہ بیٹھے رہتے تھے، ان کی ایک طرف قبرستان تھا، دوسری طرف گھروں کا کوڑا کرکٹ پھینکا ہوا تھا۔ گزرنے والے نے کہا کہ گزرنے والوں سے اس بزرگ نے کہا کہ دنیا کے دو خزانے تمہارے سامنے ہیں، ایک انسانوں کا خزانہ جس کو قبرستان کہا جاتا ہے، دوسرا مال و دولت کا خزانہ جو اب گندگی کا ڈھیر بنا ہوا ہے۔ یاد رکھو انسان کی اصل منزل وہ قبرستان ہے، سارے جا کر وہاں سو جاتے ہیں، اور جتنی ہم کھانے پینے میں صرف کرتے ہیں اپنی صلاحیتیں، بالآخر وہ گندگی کا ڈھیر بن جاتی ہیں۔
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اپنے دل کی اصلاح و نگرانی کے لیے کبھی شہر سے باہر کسی ویرانے میں نکل جاتے اور وہاں پر پہنچ کر کہتے، اینا اہلوکا، ارے تیرے بسنے والے کہاں ہیں، اے زمین، اے سارے تیرے بسنے والے کدھر چلے جاتے ہیں؟ پھر خود ہی جواب دیتے، کل شیئن ہالکن الا وجہا، ہر ایک نے ہلاک ہونا ہے سوائے اللہ کی ذات عالی کے۔ اور حضرت بشر حافی فرماتے ہیں کہ لوگ اللہ تعالیٰ کی عظمت میں اگر غور و فکر کرتے تو اس کی نافرمانی نہ کر سکتے، کبھی بھی اس کی نافرمانی نہ کرتے۔ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے ضعیف الخلقت آدمی، تو جہاں بھی ہو خدا سے ڈر اور دنیا میں ایک مہمان کی طرح بسیرا کرو اور مسجدوں کو اپنا گھر بنا لو۔ خواتین گھر میں عبادت، جائے عبادت کو اپنا گھر بنا لیں، اور اپنی آنکھوں کو خوف خدا سے رونے والا اور جسم کو صبر والا اور دل کو فکر کا عادی بنا لو، اور آئندہ کے زیادہ رزق کی فکر نہ کرو۔ بہرحال اللہ کی ذات عالی میں غور و فکر کرنا، اس کو عظیم عبادات میں شمار کیا گیا۔ قرآن پاک غور و فکر نہ کرنے والوں کو جاہل کہتا ہے۔ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، وَكَأَيِّم مِّنْ آیَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، ان لوگوں کا گزر کتنی ہی نشانیوں پر ہوتا ہے آسمانوں اور زمینوں میں، یہ گزر جاتے ہیں اور پھر بھی منہ موڑ رہے ہوتے ہیں، پھر بھی اللہ کو نہیں پہچانتے۔ ایمان والوں کا کام یہ ہے، وہ ہر چیز کو دیکھ کر کہتے ہیں، یا اللہ آپ نے ان کو بیکار پیدا نہیں کیا۔ پھر ایک درخواست یہ کرتے ہیں، یا اللہ آپ ہی سب کچھ کرنے والے، آپ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دیجئے، اور نمبر دو رسوائی سے بچا لیجئے، کیونکہ جس کو آپ نے جہنم میں داخل کیا اس کو آپ نے رسوا کر دیا، یا اللہ ہمیں جہنم کی رسوائی سے بچا دیجئے۔ اور تیسری درخواست یہ کرتے ہیں کہ آپ کی طرف سے ایک آواز ہم تک پہنچی تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، ہم نے اس پر لبیک کہا، یا اللہ آپ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائیے، نیکوکاروں کے زمرے میں ہمیں موت عطا فرما دیجئے، کیونکہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے۔ اور آگے فرمایا، یا اللہ اس کے بعد جو آپ نے ہمارے لیے وعدہ کیا اپنے رسولوں کی زبانی، یا اللہ وہ تمام نعمتیں اپنے فضل سے ہمیں عطا فرما دیجئے۔ یہ آیات مبارکہ انتہائی اہمیت کی حامل، غور و فکر دلانے والی، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ان آیات مبارکہ کو پڑھتے تھے اور کیسے غور و فکر فرماتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی ذات عالی کا استحضار اور اپنی آیات میں غور و فکر نصیب فرما دے، اور ایمان کا نور اور مٹھاس اللہ میں نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔